السلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اما بعد فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقه الموت صلوات على محمد وعلى محمد دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور جس مقصد زندگی کی خاطر یہ مجالس رکھی جاتی ہیں خداوند اس مقصد میں بھی ہم سب کو کامیابیاں نصیب فرما دے اور ان شہید کے درجات کو بھی بلند فرمائے. قرآن مجید کی وہ آیت جو تقریباً ہر سننے والے کو یاد ہے اور اگر یاد نہ ہو تو کم از کم ترجمہ سبھی کو آتا ہے کہ کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے. وہ چاہے کافر ہو, وہ چاہے مومن ہو, موت کا ذائقہ چکھے گا. وہ چاہے نبی ہو یا چاہے امام ہو یا چاہے ولی ہو, موت کا ذائقہ چکھے گا. ہندو بھی کہتا ہے کہ موت آئے گی, مسلم بھی کہتا ہے کہ موت آئے گی. دنیا کا کوئی بھی ایسا انسان نہیں ہے جس کا یہ عقیدہ نہ ہو کہ مجھے موت نہیں آنی. لیکن سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ ایک ایسی حقیقت جس پہ ہر بندہ یقین رکھتا ہے کہ بالآخر آنی ہی آنی ہے, لیکن اتنی بڑی حقیقت کے ہوتے ہوئے انسان زندگی ایسے گزارتا ہے جیسے کبھی مرنا ہی نہیں ہے. یہ اصل سوال ہے. اس مجمع میں ہر بندہ کہتا ہے کہ موت آنی ہے, لیکن ہم زندگی ایسے گزارتے ہیں جیسے موت آنی ہی نہیں ہے. ہم گھر اس سلیقے اور طریقے سے بناتے ہیں جیسے ہمیشہ ان گھروں میں رہنا ہے. ہم مال اس طرح جمع کرتے ہیں جیسے ہمیشہ ہمیں اس دنیا میں رہنا ہے. تو مسئلہ کیا ہے کہ جب انسان کو یقین بھی ہے
کہ مجھے ایک دن مرنا ہے، پھر یہ عدم یقینی کی زندگی کیوں گزارتا ہے؟ جیو جیو، پھر اس کے زندگی سے اعمال سے ایسا کیوں لگتا ہے کہ جیسے ہمیشہ ایسے اس دنیا میں رہنا ہے؟ کسی نے نبی سے سوال کیا تو رسول نے فرمایا، دیکھو یہ جو انسان موت سے غافل ہے، یہ غفلت بھی اللہ اسے دیتا ہے، غفلت نعمت بھی ہے، غفلت عذاب بھی ہے۔ کہ یا رسول اللہ کیا مطلب غفلت نعمت بھی ہے اور غفلت عذاب بھی ہے؟ مثال دے کے سمجھاؤں، مثلا کسی بندے کو پتہ چل جائے کہ ایک مہینے میں اس کی موت واقع ہو جائے گی، خدا نخواستہ کینسر ہے یا کوئی ایسی بیماری ہے، اور ڈاکٹر کہہ دے کہ بھائی آپ دو ہفتے کے مہمان ہو، ایک مہینے کے مہمان ہو، تو مجھے یہ بتائیے جسے یقین ہو جائے، ایک مرتبہ یقین ہے موت آئے گی، لیکن وہ یقین ابھی تک حضور میں نہیں بدلا، لیکن جب ڈاکٹر کہہ دے کہ تو ایک مہینے میں مر جائے گا، یہ یقین حضور میں بدل چکا ہے۔ اب جب اسے یقین آ جائے کہ میں ایک مہینے میں مر جاؤں گا، سوال یہ ہے کیا اب یہ ٹی وی دیکھے گا؟ کیا اس ایک مہینے میں یہ کمانے جائے گا؟ کیا اس ایک مہینے میں یہ سینما جائے گا؟ کیا اس ایک مہینے میں اپنے شہر میں گھومنے جائے گا؟ کیا ہوٹلوں پہ بیٹھے گا؟ کیا گپے مارے گا؟ اس کی اس ایک مہینے میں کیفیت کیا ہوگی؟ یا یہ نمازیں پڑھے گا، یا یہ عبادت کرے گا، یا جن کا مال کھایا انہیں فون کرے گا، یا جن کا غصب کیا ان سے معافیا مانگے گا؟ سوال یہ ہے، موت تو پہلے بھی آ رہی تھی، یہ نہیں کہ موت ابھی آنے والی ہے۔ فرق یہ ہے کہ پہلے موت آ رہی تھی، یہ غفلت میں جی رہا تھا، اب اس کی زندگی یقین میں بدل چکی ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ بارہ دیگر صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ توجہ ہے میری طرف، پہلے بھی پتا تھا کہ موت آنے والی ہے، لیکن مقام یقین پر نہیں تھا۔ اچھا، آپ کو تھوڑا یقین اور حضور سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ مثلا ہر بندے کو پتا ہے کہ موت آنی ہے، ایک چیز۔ دوسرا، اگر میں آپ سے سوال کروں کہ جو آدمی مر جاتا ہے کیا وہ نقصان، لیکن حق الیقین نہیں ہے، یقین تو ہے لیکن ابھی تک کمپلیٹ یقین نہیں ہے۔ اس کو علماء فرماتے ہیں اسے یقین نہیں کہتے، اسے کہتے ہیں علم ہے پر یقین نہیں ہے۔ یہ علم ہے کہ مردہ نقصان نہیں دیتا، لیکن یقین نہیں ہے کہ مردہ نقصان نہیں دیتا۔ یہ علم ہے کہ موت آئے گی، پر یقین نہیں ہے کہ موت آئے گی۔ تو سوال یہ ہے کہ میں اپنے علم کو یقین کی منزل پر کیسے لاؤں؟ کہ اگر کوئی بولے کہ رات کو کسی مردے کے ساتھ سو جاؤ تو بڑے سکون سے میں سو جاؤں، تو آپ کے شہر میں ایک بندہ ہے جسے آپ بولیں گے مردے کے ساتھ سو جاؤ تو وہ سو جائے گا، کون ہے وہ؟ جو مردوں کو دھوتا ہے، جسے غسال بولتے ہیں، جس کا کام ہی مردوں کو دھونا ہے۔ آپ کو بولا جائے رات کے اندھیرے میں قبرستان میں جا کر قبر کھودو، کوئی نہیں جائے گا، لیکن جس کا کام ہی قبروں کو کھودنا ہے، اسے دو بجے بھیجو یا چار بجے کوئی فرق نہیں پڑتا، اسے رات کے دو بجے بولو مردہ دھونا ہے، وہ تو کہے گا بھائی قبلہ میرا کام ہی مردوں کو دھونا ہے، میرا کام ہی مردوں کے ساتھ وقت گزارنا ہے، تو اسے خوف نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ اسے خوف نہیں ہے، لیکن مجھے خوف کیوں ہے؟ علماء فرماتے ہیں کیونکہ اس نے اتنا مردوں کو دھویا، اتنا مردوں کو دھویا، اسے یقین ہو گیا کہ یہ مردہ کبھی اٹھتا ہی نہیں ہے۔ تو قرآن کی آیت وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اتنی عبادت کر تاکہ تجھے مقام یقین ملے۔ یقین ایک مرتبہ نماز پڑھنے سے نہیں آتا، یقین ریپیٹیشن کا نام ہے، جتنا تکرار عمل ہوتا ہے اتنا یقین ہوتا ہے۔ جس کا کام ہی میدان میں جا کے لڑنا ہو، وہ کبھی میدان سے بھاگتا ہی نہیں ہے، تو کبھی کبھی میدانوں میں جاتا ہو تو اسے خوف بھی لگتا ہے۔ تو جس کا وطیرہ ہی یہی ہو، جو گھر سے نکلے یہ تیاری کر کے نکلے کہ موت مجھ پہ آئے یا میں موت پہ آ جاؤں، فرق نہیں پڑتا،
یہ تصور حیات ہے اہل بیت کا کہ فرمائے مومن غفلت سے نکلو. اہل بیت کا کام یہ تھا کہ انسانوں کے علم کو یقین کی منزل پہ لایا جائے. آج ہر مجمع کو پتا ہے قیامت ہے, ہر بندے کو پتا ہے قبر ہے, ہر انسان کو پتا ہے حساب ہے, بلکہ خود مردے کے اوپر کھڑا ہوتا ہے اور تلقین بھی سنتا ہے, اس کے کاندھوں کو ہلا ہلا کے بولا جاتا ہے اسمع وافہم, سن اور سمجھ. یہ سنتا بھی ہے سمجھتا بھی ہے, لیکن پھر جب اپنے گھر میں آتا ہے, پھر جب اپنے کاروبار میں آتا ہے, اس کا موت کا خوف ختم ہو جاتا ہے. یہ زندگی ایسے گزارتا ہے جیسے اسے مرنا ہی نہیں ہے, یہ گناہ ایسے کرتا ہے جیسے اس کا کوئی خدا ہی نہیں ہے, یہ امام کی نافرمانی ایسے کرتا ہے جیسے اس کے وقت کا امام ہی نہیں ہے. یہ وجہ یہ ہے کہ اس انسان کے وجود میں تکرار عمل نہیں ہے. تو مولا تکرار عمل کیسے پیدا ہو؟ فرمایا جب تک حضور تمہاری زندگی میں نہیں آتا. بھائی ہمیں بچپن میں سنایا جاتا تھا نا, ایک باپ چڑھا آم کے درخت پر چوری کرنے کے لیے, بیٹے کو کہا کہ اگر کوئی دیکھے تو بتانا. ابھی چڑھا ہی تھا تو بیٹے نے کہا بابا دیکھ رہا ہے, دوڑا نیچے آیا, دائیں دیکھا بائیں دیکھا, کہ بیٹا ہے تو کوئی نہیں, کہ بابا ایک ہے جو دیکھ رہا ہے. یہ نہیں کہ باپ نے کلمہ نہیں پڑھا تھا, صرف بیٹے نے پڑھا تھا, دونوں لا الہ الا اللہ کے ماننے والے تھے. فرق یہ تھا باپ غافل تھا بیٹا حاضر تھا. جب آپ کو کہا جاتا ہے نا دو رکعت نماز ایسے پڑھے جس میں حضور قلب ہو, لفظوں کو سمجھیے. ایک تو ہم لفظوں کو رٹنے کے عادی ہیں, سمجھنے کے عادی نہیں ہیں. نماز میں کیا ہو؟ حضور قلب. حضور قلب یعنی دل حاضر ہو. ہوتا یہ ہے کہ بندے کا جسم نماز میں ہوتا ہے, دل کبھی دکان پہ ہوتا ہے, پریشانیوں میں ہوتا ہے. میں 100% نہیں کہہ سکتا کہ جتنے لوگ میری مجلس میں تشریف فرما ہے سب کا دل بھی مجلس میں ہے. ضروری تو نہیں, آپ کے جسم مجلس میں بیٹھے ہیں لیکن دل شاید نیاز کی دیگوں پر ہو. ختم کرے اور ہمیں کھانا ملے. اردو کا محاورہ ہے جہاں چاول کا دانا وہاں آدمی کا آنا. تو ضروری نہیں حضور کے ساتھ, یعنی اگر 100 لوگ مجلس میں آتے ہیں 100 کا مقام برابر نہیں ہے. جس کے اندر حضور ہوتا ہے اس کی مجلس قبول ہوتی ہے, جس کے اندر غفلت ہوتی ہے وہ حاضری تو ہو سکتی ہے پر حضور نہیں ہو سکتا. تو نبی کا بہت پیارا جملہ, فرمایا یہ جو غفلت ہے یہ نعمت بھی ہے اور یہ عذاب بھی ہے. یا رسول اللہ نعمت کب ہے عذاب کب ہے؟ میں نے مثال دی جس کو پتا چل جائے کہ ایک مہینے میں موت آ جائے گی, کیا وہ انسان کرکٹ دیکھے گا, کیا فلم دیکھے گا, کیا ڈرامہ دیکھے گا, کیا گھنٹوں گھنٹوں ہوٹلوں پہ بیٹھ کے چائے کے کپ پیے گا؟ نہیں, اسے یقین ہو گیا کہ موت آنے والی ہے. نبی نے فرمایا اگر خدا تجھے غفلت نہ دیتا تو کبھی بچوں کے لیے کمانے نہ جاتا. 24 گھنٹہ مسلے پہ بیٹھا رہتا تو تجھے بس یہی خیال ہوتا آج موت آئی کل موت آئی, آج دنیا سے جاؤں گا کل دنیا سے جاؤں گا. اگر غفلت نہ دیتا تو کبھی ہوٹل پہ بیٹھ کے کڑھائی نہ کھاتا, اگر غفلت نہ دیتا تو کبھی بیوی بچوں کو گھمانے نہ جاتا, اگر غفلت نہ دیتا تو کبھی دکان پہ 8-8 گھنٹے کمانے نہ جاتا. کہ یا رسول اللہ یہاں تک تو سمجھ آئی کہ اللہ نے غفلت دی تاکہ ہم کچھ گھنٹے دنیا کے کاموں میں مشغول ہو جائیں, لیکن یہ غفلت نعمت ہے اور یہ غفلت عذاب ہے. نعمت تو ہے سمجھ میں آیا کہ ہم زندگی گزارے, لیکن یہ عذاب کب ہے؟ فرمایا اگر غفلت تھوڑی دیر کے لیے ہو تو نعمت ہے, لیکن اگر یہ غفلت لمبی ہو جائے تو یہ غفلت عذاب ہے. اور لمبی غفلت کو توڑنے کے لیے وہ مسجد کے مناروں سے اذان دے کر تمہاری غفلتوں کو توڑتا ہے. اللہ اکبر یا رسول اللہ. فلسفہ اذان بھی یہی ہے کہ صبح نماز پڑھی اور کام پہ چلے گئے, 8-9 گھنٹے اتنے کام میں مگن ہو گئے, دنیا کو جمع کرنے میں اتنے مگن ہو گئے اور اچانک مسجد سے آواز آئی حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حی علی خیر العمل,
اے مومن بہترین عمل کی طرف آ، اب اللہ تجھے بیدار کرنے لگا کہ اے انسان سب کچھ یہ دنیا نہیں ہے، ایک دن تجھے مرنا بھی ہے، ایک دن قبر میں بھی جانا ہے۔ تو معصوم نے فرمایا یہ نماز غفلت کو توڑنے کا نام ہے۔ کسی نے کہا مولا بتائیے ہم اپنی غفلت کو کیسے توڑیں، امام نے کچھ فارمولے بتائے، اگر ہر مومن عمل کرے تو اس کی زندگی ایسے گزرے جیسے سلمان فارسی کی زندگی گزری تھی، اس کی زندگی ایسے گزرے جیسے مالک اشتر کی زندگی گزری تھی۔ مجلس میں آنا اور مجلس کو سن کر رہنے چلے جانا یہ کمال نہیں ہے؟ انسان مجلس میں آئے فرمان اہل بیت کو سنے اور جب تک اس فرمان کو نافذ نہیں کرتا، یعنی جب تک حر کی زندگی غفلت میں تھی وہ حسین سے دور تھا، اور جب زندگی حضور میں بنی وہ شہدائے کربلا میں آ چکا تھا۔ حضور کا ایک لمحہ انسان کو حر بنا دیتا ہے اور غفلت کا ایک لمحہ انسان کو زبیر بنا دیتا ہے۔ تو فرمایا اگر غفلت کو توڑنا چاہتے ہو تو مولا کچھ فارمولے بتاتے ہیں، اگر انسان ان فارمولوں پہ عمل کرے اس کی زندگی کہاں سے کہاں چلی جائے۔ پہلا فارمولہ فرمایا جب سے بالغ ہوئے، کئی علماء اور مراجع تو واجب کا فتویٰ بھی دیتے ہیں کہ ہر با عقل و با شعور و با فہم انسان پر یہ لازم ہے کہ جب سے وہ بالغ ہوا وہ اپنی وصیت کو لکھے۔ سال میں ایک مرتبہ خمس اگر واجب ہے تو سال میں ایک مرتبہ اپنی وصیت کو لکھا کرو، اور سال کے اسی ڈیٹ پر اپنی وصیت کو اپڈیٹ کیا کرو۔ مثلاً آج رات میں وصیت لکھوں، مجھے کیا پتا کل زندہ رہوں کہ نہ رہوں۔ لکھو، کاغذ اٹھاؤ، قلم اٹھاؤ، میرے کتنے سال کی نمازیں قضا ہیں، کتنے سال کے روزے قضا ہیں، کس سے پیسے لیے ہیں، کس کو پیسے دینے ہیں، کس سے پیسے لینے ہیں، میرا مال ہے، گھر ہے، زمینیں ہیں، اس کی تقسیم اموال کیسے ہوگا، کس کو کون سا حق دینا ہے، یہ وصیت لکھو۔ لکھنے کا مطلب یہ ہے تجھے یقین ہے کہ تجھے ایک دن مرنا ہے۔ نہ لکھنے آئے تو کہتا ہے ابھی تو مجھے مرنا ہے ہی نہیں، پہلے تو وصیت لکھو، اس کا بہت ثواب ہے۔ یعنی مطلب اگر آپ لکھو گے خدا میری مثلاً چھ سال کی نمازیں قضا ہیں اور میں رات کو سو رہا ہوں، تو کئی علماء فرماتے کیونکہ تو نے یاد کر دیا کہ مجھے چھ سال کی نمازیں قضا ہیں اور تو اعتراف کر رہا ہے کہ خدا قضا ہے، استغفار کر کے سو بھی رہا ہے، تو یہ بات بعید نہیں کہ تیرے مرنے کے بعد رب اس قضا نمازوں میں تجھے تخفیف عطا کرے۔ لیکن ایک بندہ چوری بھی کرے اور سینہ زوری بھی کرے، کسی کے پیسے بھی نہیں اور کل بندہ بولے تو نے لیے تھے، کہے مجھے یاد بھی نہیں، اللہ کا قرضہ ہے، یہ چیزیں لکھو۔ پہلی چیز وصیت، دوسری چیز معصوم فرماتے ہیں ہر مومن کے گھر میں اس کا کفن ہونا چاہیے۔ بھائی ہر عید پہ جوڑا لو، شادی ہو تو جوڑا لو، لیکن ایک جوڑا یہ ہے جو ہمیشہ تیرے بدن پہ پہنایا جائے گا، اس کا بندوبست کسی نے کیا نہیں۔ یہ لباس تو بدن سے اتارا جائے گا، یہ کپڑے تو بدن سے اتارے جائیں گے، وہ لباس جو ہمیشہ تیرے بدن کا زینت بنے گا، تیرے بدن کا حسن بنے گا، وہ سفید لباس جو تجھے پہنایا جائے گا اس کا بندوبست کرو۔ ایک مومن نے کہا مولانا میں نے لیا ہے، میں نے کہا کہاں سے؟ کہا مولانا کربلا سے۔ میں نے کہا بہت اچھا، لیکن نیت پر عمل کا دار و مدار ہے۔ میں نے کہا جب کفن لے رہے تھے نیت کیا تھی؟ 99% لوگوں کی نیت جب کفن لیتے ہیں، لوگوں کو تو بتا دیں اپنے لیے لے رہا ہوں، لیکن دل میں کہتے ہیں کوئی اور مرے گا تو اسے دے رہا ہوں۔ نیت یہ ہو کفن کس کے لیے لے رہا ہوں؟ نیت ہونی چاہیے، کفن کس کے لیے لے رہا ہوں؟ اپنے لیے لے رہا ہوں۔ اور بعض لوگ کیا کرتے ہیں کفن لینے کے بعد الماریوں میں ڈال کے ساتھ تالے لگا لیتے ہیں، لیا تو ہے لیکن اسے دیکھنا نہیں ہے۔ آیت اللہ غازی فرماتے ہیں اگر کفن لیا ہے کم از کم ہفتے میں ایک مرتبہ شب جمعہ اس لباس کو دیکھا کرو، تاکہ انسیت ہو تجھے، محبت ہو اس لباس سے جس لباس کو تیرے بدن پہ پہنایا جائے گا۔ اور عرفا تو کیا کرتے تھے؟ جب نماز شب پڑھتے تھے اپنے کفن کو پہن کر نماز شب پڑھتے تھے، تاکہ یہ کفن بھی گواہ رہے کہ اس نے مجھے پہن کر نماز پڑھی تھی۔ دیکھا کرو اس کفن کو۔ حافظ اللہ مرعشی نجفی
جو گھر میں سجدگاہ مصلی پہ رکھتے تھے، جس پہ نماز نماز تہجد پڑھتے تھے، وصیت کی کہ جب میں مر جاؤں جس سجدگاہ پہ میں نے 70-80 سال سجدے کیے ہیں اس کو میرے کفن میں رکھا جائے، تاکہ یہ مٹی گواہی دے کہ یہ سجدہ دینے والا مومن تھا۔ ایک رومال رکھا تھا کہ جس رومال میں میں نے حسین ابن علی کے غم میں آنسو بہائے، جس میں میں نے مناجات اور توبہ کے آنسو جمع کیا ہے، اس رومال کو بھی میرے کفن میں رکھنا، تاکہ یہ رومال بھی گواہی دے یہ گریا کرنے والا مومن تھا۔ جو تسبیح تمہارے ہاتھوں میں ہے، جس تسبیح کو پڑھتے ہو، یہ وصیت کیا کرو گے جب میں مر جاؤں ان چیزوں کو میری قبر میں رکھا جائے۔ تو صرف کفن خریدنا نہیں ہے، خریدنے کے بعد کفن کو دیکھنا بھی ہے، تاکہ اس لباس سے انسیت ہو جائے۔ تیسری چیز جو عراق اور ایران میں رسم ہمارے یہاں بہت کم ہے، کہ اے مومن اپنی زندگی میں اپنی قبر کا بندوبست کرو۔ بہت کم لوگ کرتے ہیں، مثلاً شہر میں قبرستان ہے، آبائی اجدادی جو بھی قبرستان ہو، ایک جگہ کو منتخب کر دو کہ جب میں مر جاؤں مجھے یہاں پہ دفن کیا جائے۔ کتنی اسکیمیں نکلتی ہیں، سوسائٹی اسکیمیں، 10 سال کے بعد یہ زمین مہنگی ہو جائے گی، ہم انویسٹ کرتے ہیں اور یہ بھی نہیں پتا 10 سال بعد میں زندہ بھی ہوں کہ نہیں۔ ایک ایسا پلاٹ لو جس میں ہمیشہ تجھے جانا ہے، اس پلاٹ کی کسی کو پرواہ ہے ہی نہیں، زمین لے لو۔ اور کیا صرف زمین لینی ہے؟ فرما نہیں ہے، زمین کا ٹکڑا لو۔ علماء فرماتے کم از کم ہفتے میں ایک مرتبہ اس زمین کے اوپر جا کر 2 رکعت نماز استغفار پڑھا کرو، تاکہ اس مٹی کو بھی یاد رہے یہ میرے پاس آیا کرتا تھا، اور جب تیرا جنازہ وہاں پہ اتارا جائے گا وہ جگہ تیرے لیے نئی جگہ نہیں ہوگی، زمین بھی کہے گی یہ پرانا دوست ہے، یہ روز آتا تھا یہاں پہ نماز پڑھنے۔ پہلی چیز وصیت لکھو، دوسری چیز کفن لو، تیسری چیز اپنے لیے قبر کا بندوبست کرو، اور چوتھی چیز مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب فرماتے ہیں، فرمائے مومن جب بھی کسی گھر میں انتقال ہو جائے، فوتگی ہو جائے، فوراً اس جنازے میں شرکت کیا کرو، اور جب جنازے میں شرکت کرو یہ تصور کرو کہ یہ جنازہ تیرا جنازہ ہے۔ جب اس کی ماں روئے، جب اس کی بہن روئے، جب اس کی بیوی روئے، جب اس کے بچے روئے، یہ تصور کرنا کہ تیرے بچے ہیں جو تیرے جنازے پہ رو رہے ہیں، تیری ماں ہے جو تیرے جنازے پہ رو رہی ہے، تیری بہنیں ہیں جو تیرے جنازے پہ رو رہی ہیں۔ یہاں فرماتے ہیں جب جنازہ نکلے اور اس جنازے میں چلو تو یہ تصور کرو یہ تیرا جنازہ ہے جسے قبرستان میں لے جایا جا رہا ہے، اور جب اس کے اوپر تلقین پڑھی جائے یہ تصور کرو تیرے جنازے کے اوپر تلقین پڑھی جا رہی ہے، اور جب قبر میں اتارا جائے یہ تصور کرو یہ تیری قبر ہے جس میں تیرا جنازہ اتارا جا رہا ہے، اور جب قبر دفن ہو جائے، جب گھر کی طرف پلٹو تو فوراً 2 رکعت نماز شکرانہ ادا کیا کرو، اور یہ اے خدا تیرا شکر ہے میں تو مر گیا تھا لیکن تم نے مجھے دوبارہ زندگی عطا کی ہے۔ جب اس تصور سے زندگی بندہ گزارے تو پھر یہ امکان نہیں کہ زندگی میں غفلت آئے، اس زندگی میں گناہ آئے۔ تبھی فرمایا کہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ علماء تشریف فرما ہے، یہ نہیں کہا کہ کل روح ذائقۃ الموت، ہر روح کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے، نہیں، ہر نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ قرآن میں لفظ روح بھی ہے، قرآن میں لفظ نفس بھی ہے۔ علماء سے پوچھا گیا روح سے مراد کیا ہے، نفس سے مراد کیا ہے، فرمایا جب لفظ روح آئے اس سے مراد صرف خالصتاً آپ کی روح ہے، بغیر جسم کے۔ ابھی آپ کسے دیکھ رہے ہیں؟ جسم کو دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ جسم حرکت میں ہے، دلیل ہے کہ اس کے اندر کیا ہے، روح ہے۔ جب حرکت چلی گئی تو گویا روح چلی گئی۔ یا اور آسان کرنے کے لیے بتاؤں، جب میں اپنا ہاتھ اوپر کرتا ہوں تو ہاتھ اوپر ہو رہا ہے یا کپڑا اوپر ہو رہا ہے؟ دونوں اوپر ہو رہے ہیں۔ جب ہاتھ اوپر کرتا ہوں تو ہاتھ بھی اوپر ہو رہا ہے، کپڑا بھی اوپر ہو رہا ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ ہاتھ کو کپڑا اٹھا رہا ہے یا کپڑے کو ہاتھ اٹھا رہا ہے؟ کپڑے کو ہاتھ اٹھا رہا ہے۔ اور جب اس کپڑے سے جسم نکل جائے گا اب یہ کپڑا اٹھے گا نہیں۔ بالکل اسی طرح تیرا جسم کپڑا ہے،
उठाने वाली रूह है। जब रूह है तो बदन में हरकत है, जब रूह नहीं तो बदन मुर्दा हो जाता है। तब यहाँ बोलते मोमिन इंतकाल कर गया। पूछने वाला तो कह सकते हैं, मसलन आप बोले कि आरिफ कासमी मर गए और कोई मेरे जनाजे पर आए तो सवाल करे, भाई आरिफ कासमी तो हट्टे कट्टे सोए हुए, आपने कहा मर गए, आंखें भी सही, हाथ भी सही, टांगे भी सही, हर चीज सही, सालिम है, तो बोलने वाला बोलेगा कि ये उनका जिस्म है, खुद चले गए। तो इसी तरह जब आप कपड़े उतारते हो तो घर में बोला जाता है फलां के कपड़े हैं, खुद चला गया है। तो जब लफ्ज रूह कुरान में आए, मतलब रूह विदाउट जिस्म, आप विदाउट जिस्म हो, लेकिन जहां पर लफ्ज नफ्स आए, मतलब रूह और जिस्म का जहां मिलाप हो, जिसे आप देख रहे हो ये नफ्स है, जिसे मैं देख रहा हूं ये नफ्स है, तभी फरमाया कि कुल नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। मतलब जब मौत का जायका चखेगा, वो जिस्म भी चखेगा, वो रूह भी चखेगा, दोनों को मौत का जायका चखना है। लेकिन मेरा आपसे एक सवाल है, यहां पे तीन चीजें बनी, एक है नफ्स, एक है मौत, एक है जायका। नफ्स क्या है आपको पता है? मौत का जायका। लेकिन जायका कैसा है ये कौन बताए? तो आप कहेंगे मौलाना मरेंगे तो पता चलेगा, और जो मर गए वो हमें कैसे बताए, और जायका चखने के लिए हमें मरना पड़ेगा। कोई तो सिचुएशन हो कि इंसान को पता चले कि मौत का जायका कैसा, खट्टा है, मीठा है। क्या ये है कि हर बंदे की मौत का जायका एक है? क्या शिमर की मौत और जनाबे हुर की मौत एक है? जायके अलग अलग हैं। क्या नबी की मौत, वली की मौत, मुस्लिम की मौत, मोमिन की मौत, क्या सबका जायका एक है? ये मुमकिन नहीं है कि सबका जायका एक हो। कभी फरमाया मोमिन के लिए मौत ऐसे है जैसे गुलाब के फूल को सूंघा जाए। कभी बोला गुनहगार की रूह की निकलती है तो तकलीफ ही है कि जैसे रेशमी कपड़े को कांटों पे रखा जाए। कभी हजरत मूसा फरमाते हैं कि मौत और सकरात मौत की तकलीफ ही है जिस तरह जिंदा हैवान के बदन से उसकी खाल को उतारा जाए। बराबर तो नहीं है, शहीद की मौत हो, आम इंसान की मौत हो। या रसूल अल्लाह, ऐ अहले बैत रसूल, हम परेशान है कि मौत का जायका कैसा है। ये तो बता है कि हर बंदा मौत का जायका चखेगा, लेकिन सवाल यह है अगर चखेगा तो इसका जायका कैसा होगा, मीठा होगा, खट्टा होगा, नमकीन होगा, कड़वा होगा। तो आपको समझाने के लिए मिसाल दे रहा हूं, देखिए आपके सामने पानी है, पानी का अपना भी एक जायका है, लेकिन इस्तिलाह आम में बोला जाता है कि पानी का कोई जायका नहीं है। पानी के अंदर एबिलिटी है, ये हर जायके को अपनी तरफ खींचता है। शरबत डालो तो पानी मीठा, लींबू डालो तो पानी खट्टा, नमक डालो तो पानी नमकीन। फरमाया मौत भी बिल्कुल पानी की तरह है, इसका कोई जायका होता नहीं है, ये तेरे इख्तियार में है तू मौत का जायका कैसा बनाता है। अपना कोई जायका नहीं होता। या एक और लफ्ज इस्तेमाल करूं, ये जो जिंदगी है ये आब हयात है, ये तुम्हारी जिंदगी के लम्हे जो मजलिस में बैठे हो, सेकंड्स और मिनट्स और घंटे महीने दिन जो गुजर रहे हैं, ये कोई ना कोई जायका बना रहे हैं। ये जो जिंदगी के लम्हे गुजारते हो, ये गुजारना नहीं है, ये जायका बनाना है। अब ये तेरी मर्जी है तू जिंदगी के आबे हयात में कौन सा जायका मिलाता है, मजलिस में आकर जिंदगी का जायका और उसे मौत के जायके को मीठा बनाता है, या गुनाह करके कड़वा बनाता है, अली की इताअत करके मीठा बनाता है, या शैतान की पैरवी करके कड़वा बनाता है। तभी फरमाया जब मलकुल मौत इस बंदे की मौत का जायका चखाएगा, बिल्कुल इसी तरह ये तुम्हें गिलास देगा कि पी अपने मौत का जायका, और मरने वाला कहेगा कि मलकुल मौत ये इतना कड़वा क्यों है, तो आवाज आएगी जायका मैंने बनाया नहीं, मैं पिलाता हूं, बनाता तू खुद है। जियो जैसा जायका
औलाद बनाएगा पैसा पिलाया जाएगा। बगैर दलील के बात नहीं कर रहा। जब हुसैन ने भतीजे से पूछा कैफ इंद कल मौत, अय कासिम बता तेरे लिए मौत कैसी है, तो फरमाया चचा अहला मिन अल असल, शहद से ज्यादा मीठी है। मतलब ये अपने हाथ में है कि मौत का जायका शहद वाला हो या मौत का जायका कड़वा हो, अल्लाह नहीं बनाता, तू खुद बनाता है। जैसा जायका बनाएगा वैसा जायका चखाया जाएगा। और एक शुभा और एतराज जो किया जाता है कुफर की तरफ से कि भाई मौत फना का नाम है, मरने के बाद कुछ भी नहीं, इंसान जैसे था ही नहीं, आया गया मर गया और चला गया। यहाँ पे कुरान ने एक बहुत अच्छा लफ्ज इस्तेमाल किया कि हर नफ्स को मौत का जायका चखना है। मतलब मैं हूँ चखने वाला, जिसे चखा जाएगा वो मौत है। अगर मैं आपको बोलूँ कि पानी को चखिए, तो अगर मैं पानी को चखूँ क्या मैं ख़त्म हो जाऊँगा या पानी? अगर आपको बोला जाए कि क़िबला ये सेब है चखिए, तो सेब ख़त्म होगा या आप? सेब खत्म हो जाएगा। पर मैं हर नफ्स मौत का जायका चखेगा, मतलब चखने के बाद मौत खत्म हो जाएगी, तू है जो बाकी रह जाएगा। तू चखने वाला है, तू मौत को खा जाएगा। मौत है जो फना की तरफ जाएगी और तू है जो बका की तरफ जाएगा। तभी फरमाया हर मरने वाला अली की ज्यारत करेगा। हर मरने वाला, मोमिन मुनाफिक काफर, सब अमीर के चेहरे को देखेंगे। लेकिन फरमाया सब की कैफियत एक जैसी नहीं होगी, एक अली के चेहरे को देखकर खुश होगा, एक मौला के चेहरे को देखकर आहे हसरत भरेगा। का मौला ऐसा क्यों? फरमाया अगर अमल अली जैसा था तो मौला को देख के खुश होगा, लेकिन अगर अमल अहलुल बैत जैसा न था तो हसरत खाएगा, अय काश मेरी जिंदगी ऐसी गुजारी होती जैसी मौला अली ने गुजारी थी। दूसरा फरमाया हर मरने वाला शुक्र करेगा, काफर भी, मोमिन भी, मुनाफिक भी, फासिक भी। का क्यों? फरमाया जब मोमिन मरेगा वहां पे अपनी नेमतों को जन्नतों को देखेगा, खुश होगा, क्योंकि दुनिया मोमिन के लिए सिजन है, जिंदान है। वहाँ जब जाएगा खुशी का आलम होगा। का मौला फिर मुनाफिक क्यों खुश होगा? फरमाया जब वो मरेगा वहाँ पे अपना अजाब देखेगा, कहेगा अच्छा हुआ जल्दी मर गया, क्योंकि जितनी जिंदगी गुजारता उतने ज़्यादा गुनाह करता, उतना अपने लिए क्या बनाता? अजाब बनाता। तो जिंदगी अगर अहले बैत जैसी गुजारनी मेरे अजीज, तो जब तक सोच अहले बैत जैसी नहीं होगी तब तक जिंदगी अहले बैत जैसी नहीं। असल है सोच। कि मैंने कहा ना, हुजूर अगर जिंदगी में आ जाए, मतलब बंदा 24 घंटा खुद को अल्लाह के दरबार में हाजिर समझे कि मेरा रब मुझे देख रहा है, मेरा रब मुझे देख रहा है। और हुजूर को पैदा करने के लिए कम से कम हफ्ते में एक मरतबा कब्रिस्तान जाओ, सेहत की कदर को जानने के लिए एक मरतबा हॉस्पिटल चले जाओ, अल्लाह की नेमतों को देखने के लिए फ़कीरों की बस्तियों में चले जाओ। जब इन चीज़ों को देखोगे तो अपना 1000 भी अच्छा लगेगा। फरमाया अमीरों के घरों में जाकर उनके बंगलोज को देखकर अपनी झोपड़ी को तबाह बर्बाद न किया करो, जो है उस पर अल्लाह का शुक्र अदा किया करो। तो ये ज़िंदगी यास से निकल कर शुक्र की ज़िंदगी गुजारना शुरू हो जाओगे। एक मौला का चाहने वाला कहते हैं मौला के घर गया, पुराना सा घर था मौला का, और जब मौला खलीफा बने तो इसने सोचा अब तो अली का बहुत बड़ा घर होगा। वो और थे जिन्होंने बैतुल माल से अपना माल बनाया, अहले बैत ने जो भी बनाया अपने माल से बनाया, बैतुल माल से नहीं बनाया। पहुंचा मौला की खिदमत में, देखा वही घर, परेशानी के आलम में कहने लगा या अली मैंने तो सोचा था आपने कोई बड़ा घर बनाया होगा। देखिए सोच सोच में फर्क है, अगर सोच बदल जाए जिंदगी बदल जाए। असल सोच है, अगर सोच बंदे की सही हो जाए बंदे का अमल सही हो जाए। अमल का दारो मदार इंसान की सोच पर है। कि कोई इंसान को गाली दो गुस्से में आता है, तो दूसरे को गाली दो गुस्से में नहीं आता, दोनों इंसान है, लेकिन वो गुस्सा क्यों कर रहा है? वो दोनों की सोच अलग अलग है। वो समझ रहा है ये गाली दे के अपनी नेकियां मुझे दे रहा है,
اور دوسرے میں حب ذات ہے فوراً لڑ پڑتا ہے کہ مولا کے چہرے پہ لہاب دہن پھینکا، لیکن علی نے سر قلم نہیں کیا۔ یہ کردار امیر المومنین تھا کہ سارے اصحاب پریشان ہوتے تھے مولا کے کردار کو دیکھ کر۔ مولا کی سوچ الگ تھی کہ یہ فضیلت کا نقطہ بھی ہے کہ کسی جنگ میں مولا کسی کافر پر وار کر رہے تھے اور کرتے کرتے اور لڑتے لڑتے اس کی تلوار نیچے گر گئی، اور جب نیچے گری اور اس نے مولا علی کے چہرے کو دیکھا اور فوراً کہا کہ یا علی، میں نے سنا ہے کہ آپ بڑے سخی ہو۔ خوشحال تھا، وقت پہ کیا کرنا ہے بعض لوگوں کو پتا ہوتا ہے۔ امر عاص علی کو جانتا تھا، کٹر دشمن علی ابن ابی طالب، یعنی اگر امر عاص نہ رہتا تو امیر شام کو اتنی کامیابیاں نہ ملتی۔ تلوار علی کے ہاتھ میں، مولا گھوڑے پر، امر عاص زمین پر، علی چاہتے تو سر قلم کر دیتے، لیکن دوڑتے دوڑتے بھی اسے پتا ہے کہ علی کی آنکھیں کبھی بے حیائی میں نہیں جاتی، اتنا آشنا ہے وہ، جانتا ہے یہ انما یرید اللہ کا مظہر ہے، یہ نجاست کے قریب نہیں جاتے، اور خود کو بچانے کے لیے اس نے خود کو نجاست میں ڈال دیا۔ میں نجس ہو جاؤں گا تو علی مجھے نگاہ اٹھا کے میری طرف نہیں دیکھیں گے۔ اس نے فوراً سوال کیا کہ یا علی، میں نے سنا ہے کہ آپ بڑے سخی ہیں۔ مولا نے فرمایا تو نے صحیح سنا، کہ یا علی آج اگر کچھ مانگوں تو دیں گے؟ امام نے کہا مانگ جو کچھ علی سے مانگنا ہے۔ اب یہاں پر بھی عقل مندی کی بات ہے، کاش وہ مانگتا جو علی سے سلمان نے مانگا تھا۔ لوگ یہاں کربلا جاتے ہیں، مولا حسین مہران گاڑی دلا دو، کوئی کہتا موٹر سائیکل نہیں وہ دلا دو، یعنی اس کو یہ نہیں پتا حسین سے جا کے کیا مانگنا ہے۔ کوئی گاڑی تو تجھے زرداری بھی دے دے، حسین سے وہ مانگ جو دنیا والے نہیں دیتے۔ مانگنا آنا چاہیے نا۔ ہارون نے بہلول کو کہا کہ بہلول مانگ جو مجھ سے کچھ مانگنا ہے، بہلول نے کہا کہ تو مجھے دے نہیں سکتا، میں 30-40 ممالک کا بادشاہ، مجھے کہہ رہا میں نہیں دے سکتا، مانگ۔ کہا کہ ہارون جنت چاہیے، اس کی گارنٹی تو مجھے بھی نہیں، کچھ اور مانگ۔ کہ ہارون اللہ کی رضا چاہیے، کچھ ایسا کر کے رب مجھ سے راضی ہو جائے۔ کہ یہ بھی نہیں دے سکتا، کہ پھر تو دے کیا سکتا ہے؟ کہ میں تیرا وظیفہ بڑھا سکتا ہوں، تیری تنخواہ بڑھا سکتا ہوں۔ تو اس نے کہا کہ ہارون، جب خدا تجھ جیسے ظالم کو دے سکتا ہے، علی کے نوکر کو نہیں دے سکتا۔ سوچ بندے کی بڑی ہونی چاہیے۔ آیت اللہ قرآتی کا بیت فرمایا، جب کربلا جاؤ تو حسین سے خدا مانگو، جب کربلا جاؤ تو حسین سے خدا مانگو، اور جب مصلی عبادت پر بیٹھو تو خدا سے حسین مانگو۔ بندے کی سوچ کی پرواز، وہ اسے پتا ہے کس در سے کیا مانگنا ہے، زندگی کیسے گزار رہی ہے۔ جہالت کی زندگی اور ہے، عالمانہ زندگی اور ہے۔ کہا کہ یا علی، میں نے سنا ہے آپ سخی ہیں۔ امام نے کہا تو نے سچ سنا ہے؟ کہا کچھ مانگوں گا تو عطا کریں گے؟ امام نے کہا جو کچھ مانگنا ہے مانگ۔ اس نے کہا کہ گردن کو اڑا دینا، اور وہیں دیکھا کہ علی اپنی تلوار اسے دے رہے ہیں، اور جیسے اس نے تلوار اٹھائی تو اس کے تیور بدلے۔ علی، اب مجھ سے تجھے کون بچائے گا؟ جب ہاتھ میں تلوار آئی تو اس نے تلوار پہ بھروسہ کیا، جب تلوار گری تو اس کے بھروسہ ٹوٹ گیا، مر جاؤں گا، اور لیکن جیسے ہتھیار ہاتھ میں آیا تو اس کے اندر بھروسہ پیدا ہوا، اور کہنے لگا کہ یا علی، اب مجھ سے تجھے کون بچائے گا؟ مولا کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ امام نے فرمایا تو کیا سمجھتا ہے کہ علی تلوار کے بھروسے پہ لڑتا ہے؟ علی تلوار کے بھروسے پہ نہیں لڑتا، اپنے رب کے بھروسے پہ لڑتا ہے۔ وہ اور ہیں جو تلواروں کے بھروسے پہ لڑتے ہیں، ہماری تو تلوار ٹوٹ بھی جائے تو نبی کا پروانہ بن کے دفاع کرتے ہیں۔
کہ علی اتنا بھروسہ اپنے خدا پہ، کیسے بھی زیادہ بھروسہ ہے۔ اس جوان نے اسی وقت تلوار پھینکی کہ اگر تیرا خدا ایسا ہے تو اس پر میں بھی ایمان لانا چاہتا ہوں۔ اسی وقت علی نے کلمہ پڑھوایا، اسے ہاتھ سے لیا اور نبی کی خدمت میں لے گئے۔ اصحاب پریشان، یا رسول اللہ، کافر نہتا تھا، تلوار گر چکی تھی، علی کو بہترین موقع تھا، ایک کافر کو مار دے اور جنت میں درجات کو حاصل کر دے، یہ کیا ہے کہ کافر کو واپس لے کر آ رہے ہیں۔ نبی نے فرمایا، یہی تو فرق ہے تجھ میں اور علی میں، تو کافروں کو مارتا ہے، علی اپنے کردار سے ان کے کفر کو مار کے آ جاتا ہے۔ یہی فرق ہے آج کے مسلمانوں میں اور علی کے چاہنے والوں میں۔ شیعہ کردار سے مارتا ہے، بموں سے نہیں مارتا، گولیوں سے نہیں مارتا، یہ اپنے کردار سے تقدیروں کو بدلتا ہے۔ خمینی نے کردار سے لوگوں کو بدلا، علماء نے کردار سے لوگوں کو بدلا۔ آج پوری دنیا میں کسی بھی خطے میں چلے جاؤ، کسی بھی مسلمان سے پوچھو کہ آج کے کفر کی آنکھوں میں آنکھیں ملا کر کون دیکھ رہا ہے، وہاں بھی ہوگا نا، بولے گا شیعہ، مطلب کل بھی کفر کے مقابلے میں علی تھا، آج بھی کفر کے مقابلے میں علی والے ہیں۔ عزت ہے جو اہل بیت نے آپ کو دیا، یہ اخلاق ہے جو اہل بیت نے آپ کو دیا ہے۔ کتنے جنازے اٹھائے اس قوم نے، لیکن اس نے وہ نہیں کیا جو جنازے کو گرانے والوں نے کیا تھا۔ نشیہ کرنے پر آئے کیا نہ کرے، لیکن یاد اب یہ اخلاق کہ اپنے قاتل کو پانی پلانا، یہ اہل بیت سے آتا ہے۔ جنگ جمل ہے، حربی دشمن ہے، لیکن امام نے فرمایا جلدی کر ان جنازوں کو غسل دے، کفن دے۔ کہ یا علی لڑنے آئے تھے، ہم کیوں غسل دیں؟ کہا نہیں، غسل دو، کفن دو۔ کردار علی اتنا بلند تھا، غسل دیا، کفن دیا، جو لڑنے آئے تھے انہی کے جنازوں پہ خود علی نے نماز پڑھائی ہے۔ اور کسی صحابی نے کہا یا علی اتنی جلدی کیا ہے، ہمارے اپنے جنازے بھی ہیں، اتنی جلدی کیا ہے کہ ان کو غسل دیا جائے، کفن دیا جائے؟ یہ نرم دل تھا امیر المومنین۔ امام نے فرمایا یہ جنازے زمین پر بکھرے ہوئے، کہیں کسی کی بہن نہ آ جائے، کہیں کسی کی ماں نہ آ جائے۔ مارا ہے، دشمن تھا، لیکن اتنے سنگدل نہیں کہ اس کی بہن کو تڑپائیں۔ صرف خالصتاً مجلس سے پڑھی جائے کہ بنو میہ کا اسلام کیا تھا اور علی اور اولاد علی کا اسلام کیا تھا، اس اسلام کے پہلو مسلمانوں کو بتائے جائیں اور اس اسلام کی خوبیاں لوگوں کو بتائی جائیں، واللہ کردار کو لوگ دیکھ کر مکتب اہل بیت میں آ جائیں۔ کہ خیمے میں آئے، فرمایا بہن زینب سب سے پرانا کرتا لاؤ۔ آج تک آپ نے آدھی سنی ہوگی، میں پوری روایت سنا رہا ہوں۔ کہا بہن زینب کرتا لاؤ۔ بی بی زینب ڈھونڈ ڈھونڈ کے جو سب سے پرانا کرتا تھا وہ لے کر آئیں۔ راوی کہتا ہے حسین نے خنجر نکالا، اپنے خنجر سے کرتے کو پارا پارا کیا۔ بہن نے پوچھا بھائی پرانا کرتا ہے، پھر اسے پھاڑ کیوں رہے ہو؟ فرمایا میں ان عرب کو جانتا ہوں، عربوں کو جانتا ہوں جو باہر کھڑے ہیں، یہ میری شہادت کے بعد میرے بدن سے ہر چیز لوٹ لیں۔ تب امام زمانہ فرماتے میرا سلام ہو کربلا کے اس شہید پر جس کے بدن پہ کوئی لباس نہیں تھا، کمر بند تک مولا کا اتار دیا گیا۔ فرمایا پرانا کرتا ہے، کشش ہوتی ہے نئے کرتے میں، پرانا ہوگا کسی کی رغبت نہیں ہوگی شاید میرے بدن سے نہ اتاریں۔ یہاں تک تو سب نے سنا، امام نے کرتا پہنا۔ پھر فرمایا بہن زینب مجھے پیلے رنگ کی قمیص لا کر دے۔ بی بی لانی، فرمایا حسین سمجھ نہیں آتی، پہلے پرانا کرتا
اب یہ نئی قمیض کیوں پہن رہے ہو؟ کریم اسے کہتے ہیں، کریم ابن کریم اسے کہتے ہیں۔ فرمایا بہن زینب میں نہیں چاہتا جو کرتا لوٹنے آئے وہ خالی آ جائے۔ اتنا کریم گھرانہ ہے، کیا یہ ممکن ہے کہ وہ ہمیں اپنے در سے خالی لوٹائے؟ مانگنے کا ہنر آنا چاہیے، وہ کسی کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے۔ یہ تھا اخلاق حسین اور آبا حسین۔ دوسری طرف اخلاق بنو امیہ ہے کہ راوی کہتا ہے کہ قیدی بیویاں ابن زیاد کے دربار میں کھڑی ہیں، مجھے نہیں معلوم کتنے دن کی پیاسی ہیں، کتنے دن سے بیویوں نے کھانا نہیں کھایا۔ لیکن یہ جملے ہیں تاریخ کربلا کے کہ جب بیویاں پہنچی تھیں یہ ملعون اس وقت کھانا کھا رہا تھا، منہ میں لقمے چبا رہا تھا، اور حسین کی سکینہ اسے دیکھ رہی تھی، اس کے سفرے کے سامنے کٹی ہوئی گردنیں تھیں۔ ملعون پوچھتا تھا یہ کس کا سر ہے؟ کوئی کہتا تھا کہ یہ عباس کا سر ہے، یہ کس کا سر ہے؟ یہ قاسم کا سر ہے، یہ کس کا سر ہے؟ یہ جعفر کا سر ہے۔ پوچھتے پوچھتے ایک مرتبہ کا یہ کس کا سر ہے؟ بولنے والے نے کہا یہ حسین کا بیٹا تھا، نام تھا علی اکبر۔ کہتے ابن زیاد نے کھانا کھانا چھوڑ دیا اور غصے میں آ کر بولا تجھے کس نے کہا تھا کہ حسین کو قتل کرو؟ امیر آپ نے خط لکھا تھا کہ حسین کو قتل کرنا ہے، تبھی ہم نے کیا۔ واللہ اگر مجھے پتا ہوتا اکبر جیسا بیٹا ہے میں کبھی نہ کہتا حسین کو قتل۔ تعجب کے عالم میں امیر ایسا کیوں بول رہے ہیں کہ جس کا اتنا خوبصورت بیٹا ہو، بھلا اسے مارنے کی ضرورت ہے؟ وہ اکبر کے مرنے کے بعد خود ہی مر جاتا، اتنی آسان موت تم حسین کو کیوں دے رہے تھے؟ یہ وہ ظلم ہیں جو لعینوں نے کیے۔ تبھی امام رضا فرماتے ہیں ابن شبیب اگر کسی پہ رونا چاہتے ہو تو میرے جد حسین پہ رویا کرو۔ رزق کی تنگی ہو، بیٹا بیمار ہو، گھر کی پریشانی ہو، آنسوؤں کو ضائع نہ کیا کرو، فوراً جب رونا آئے تو مصیبت حسین کو یاد کر کے اپنے غم کو حسین کے غم میں ملایا کرو، پھر یہ آنسو شفا بن جاتے ہیں، پھر ان آنسوؤں کی خریدار جناب سیدہ بن جاتی ہے۔ پر چھتے امام کا فرمان ہے، فرما ابھی ذاکر نے مصائب پڑھے نہیں، ابھی تو رویا نہیں، تو رونا چاہتا ہے، فرما تم سب کے سروں کے پیچھے میری دادی زہرا کھڑی ہو جاتی ہے، تمہارے لیے دعا کے ہاتھوں کو بلند کرتی ہے، خدا یہ میرے حسین کا زادار ہے، اس کے سارے گناہوں کو بخش دے۔ تبھی فرمایا قیامت کے دن نر آنکھ روئے گی لیکن دو آنکھیں کبھی نہیں روئے گی، ایک وہ آنکھ جو اپنے گناہوں پہ روئے، دوسری وہ آنکھ جو حسین کے غم پہ روئے۔ دلوں کو کربلا لے کر چلیں، سلام کریں اپنے آقا کی مظلومیت پہ، فرمان معصوم میں جب کوئی عبادت کرو، خیر کا کام کرو، مجلس میں آؤ تو یہ تصور کیا کرو یہ تیرے زندگی کی آخری مجلس ہے، پھر حضور پیدا ہوتا ہے، پھر تسکین ملتی ہے، پھر یہ مجلس شفا بن جاتی ہے، پھر یہ گنہگاروں کو حر بنا دیتی ہے۔ السلام علی الحسین زینب کی لٹی ہوئی، لیکن کبھی امام زمانہ کا نوحہ بھی سنا کرو۔ فرمایا میرا سلام ان زخمی کلائیوں پر جن میں رسیاں بندھی تھی، پھر فرمایا میرا سلام ان ننے
سر خسار جن کا رنگ بدل کر رہا کبھی شمر کے تماچوں نے رنگ نیل کیا کبھی ظالم کے تماچوں نے رنگ کالا کیا کبھی امام حسین فرماتے ہیں شیو جب بھی پانی پیو میری سکینہ کو یاد کیا کرو اللہ بچپن میں کسی کو اتنے مصائب نہ دکھائے اکثر مشہور ہے کہ سانی زہرا جناب زینب لیکن علماء فرماتے ہیں بی بی زینب سانی خدیجہ الکبرا ہے اگر کربلا میں کوئی ثانی زہرا غیب حسین کی چار سالہ سکینہ ہے کیونکہ سیدہ بھی بابا کے بعد زیادہ زندہ نہ رہی سکینہ بھی بابا کے جانے کے بعد زیادہ زندہ نہ رہی سیدہ کو بھی بابا کے جانے کے بعد ظالموں نے تازیہ نور سکینہ بھی بابا کے جانے کے بعد تازیہ نے کھاتی رہی جب سیدہ کو غسل دیا جا رہا تھا تو علی دھاڑے مار مار کے رونے لگے ٹوٹی ہوئی پسلیاں برداشت نہیں ہوئی اور جب زندان شام میں غسالہ غسل دے رہی تھی بدن کے زخموں کو یاد کر کے سجاد بلند بلند آواز میں رونے لگے روایت کے جملے جب بھی بابا کے سر کو دیکھتی تھی رو کر کہتی تھی میرے غریب الوطن بابا میرے پیاسے بابا بابا تیری آنکھیں بند کیوں ہیں ذرا آنکھیں کھولو ذرا میرے زخمی کانوں کو دیکھو ذرا میری زخمی کلائیوں کو دیکھو رو کر کہنے لگی بابا میں وہ تاریخ کی واحد بچی ہوں جس کے بال بچپن میں سفید ہو گئے بابا دادی زہرا کے بال جوانی میں سفید ہوئے تھے لیکن میرے بال بچپن میں سفید ہو گئے او بابا ذرا آنکھوں کو کھولو ذرا میری جھکی ہوئی کمر کو دیکھو بابا دادی زہرا کی کمر جوانی میں جھک گئے تھے لیکن میری کمر بچپن میں جھک گئی تبھی فرمایا جب بھی پانی پیو میری بچی کو یاد کیا کرو روایت کے جملے یہ قافلہ بازار میں پہنچا دھیمی سی آواز میں کہا پھپھی اماں مجھے پیاس لگی ہے بی بی زینب نے کہا سکینہ چپ ہو جا یہاں پانی دینے والا کوئی نہیں پتھر مارنے والے بہت چھت پہ ایک مومنہ نے سن لیا توڑتی ہو گئی گلاس میں پانی بھرا کہتی ہے کہتی بی بی میں تیری بچی کو پانی پلاؤں گی سکینہ کو پانی ملا ابھی بی بی پینا ہی چاہتی تھی کہتی اکائدی بی بی جب تیری بچی پانی پی لے میرے لیے کچھ دعائیں کر لینا بی بی زینب نے کہا سکینہ رک جا پانی بعد میں پینا ہم سید ہیں کسی کا احسان نہیں اٹھاتے کب بتا کون سی دعا کروں سکینہ نے دعا کے لیے ہاتھوں کو بلند کیا روایت کے جمعے ابھی تک بچی کا چہرہ نیچے تھا جیسے سکینہ نے اپنا چہرہ بلند کیا اس کی نگاہ زخمی کانوں پہ پڑ گئے
زخمی رخساروں پہ پڑ گئے یا اپنی ساری دعائیں بھول گئے کہتی ہے قیدی بی بی دعا کرو اللہ میری بچی کو تیری طرح یتیم بلا بلا سکینہ نے دعا کے لیا دھو کو بلند کیا کہ میرے اللہ تجھے میری یتیمی کا واسطہ وہ کسی بچی کو میری طرح یتیم بلا بلا دوسری دعا کیا کروں دوسری دعا نے پورے قافلے کو رلا دیا اللہ آپ کو شام کی زیارت نصیب کرائے ننی سی قبر کی زیارت نصیب کرائے کہتی ہے قیدی بی بی دعا کرو اللہ مجھے مدینہ بھیج اللہ کسی کو غربت میں وطن کا نام نہ سنائے بی بی زینب نے کہا مومنہ مدینے جا کر کیا کرو گی کہتی ہے قائدی بی بی یہ بھی پوچھنے کی بات مدینے میں میرے رسول کا روزہ ہے مدینے میں میرے حسین کا گھر مدینے میں میرا مولا عباس مدینے میں مجھے قرآن پڑھانے والی میری آقا زادی ہے بی بی زینب کو بڑا پیار آیا کہنے لگی مومنہ تو نے حسین کا نام لیا تو نے عباس کا نام لیا کیا اپنی مو بی بی سے ناراض ہو اس کا نام نہیں بتاتے کہتی ہے قائدی بی بی میری مجال میں اپنی بی بی